अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बड़ी बुरी ख़बर आई है। अभी अभी नवाज़ शरीफ ने जो तकरीर की है 2 मिनट की, उन्होंने ये अपने वाशगाफ अल्फाज में कहा है कि मरीम नवाज़ को कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। ये बहुत बड़ी ख़बर है, बहुत बड़ी ख़बर है। कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं और उन्होंने कहा है कि मरीम को स्मैश कर दिया जाएगा, कत्ल कर दिया जाएगा अगर वो बाज ना आई। और नवाज़ शरीफ ने फौरी तौर पे इसकी वीडियो बनाई है और बताया है कि जनाब किस तरीके से ये खिलवाड़ खेला जा रहा है। और नवाज़ शरीफ ने कहा है अपनी अभी अभी जो तकरीर की आपको ताज़ा तरीन बता रहा हूँ कि उन्होंने कहा है कि अगर नवाज़ शरीफ को कुछ हुआ, मरीम नवाज़ को कुछ हुआ तो उसकी डायरेक्ट ज़िम्मेदारी इमरान ख़ान के ऊपर होगी, कमर जवेद बाजवा पे होगी, फैज़ हमीद पे होगी और जनरल अरफान मलिक के पे होगी। ये दोस्तों बहुत बड़ी बात है, इस तरह की बात हुई है और अल्लाह माफ़ी, ये तो हालात बहुत ख़राब हो गए हैं, बहुत ख़राब हो गए हैं ये तो हालात। हम इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला माफ़ करे, अल्लाह ताला जो है ना इनकी क्या कहते हैं हिफाजत फरमाए। और नवाज़ शरीफ ने ये कह दिया है कि वो अपने मिशन से बाज नहीं आएंगी। जिस तरह जुर्रत के साथ वो वाकई वो किरदार अदा कर रही हैं, तो ये अहले हिवस जो हैं, अहले हिवस गंदे लोग इतनी धमकियों पे उतर आए हैं। ये इमरान ख़ान इतना घटिया इंसान निकला है, इतना घटिया इंसान निकला है कि कत्ल की धमकियां तक मिल रही हैं। ये कोई छोटी बात तो नहीं, ये कोई मैं तो नहीं कह रहा, ये कोई ऐसे गली से गुजरा हुआ बंदा तो नहीं कह रहा, ये तो नवाज़ शरीफ का ताज़ा तरीन पैगाम आपको मैं बता रहा हूँ। और सारे सेनेटर बार बार आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी हमें धमकियां दी जा रही हैं। ये इतनी बुरी बात है यार, कितनी बुरी बात है ये किस तरह के हालात हो रहे हैं इधर। मैंने तो अभी अभी ये नवाज़ शरीफ की तकरीर सुनी है तो मुझे बहुत अफसोस हुआ है, बहुत अफसोस हो रहा है। खैर, अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला। हम इंशाल्लाह अपने बाकी बातें थोड़ी सी करते हैं। ये एक आपको मैंने ताज़ा तरीन ख़बर दे दी थी कि इस तरह नवाज़ शरीफ का बड़ा वो पैगाम आया है, वीडियो पे पैगाम आया है उनका। और ये चाय के बाद मज़ीद इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। ये चाय आप पिए मेरे साथ। और आज इसके अलावा बाकी बातें करते हैं, फिर इसके एंड के ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे कि जनाब आली अब जो है वो सुबह इलेक्शन है 10 बजे, सुबह 10 बजे इलेक्शन है। हम इंशाअल्लाह ताला आपको सबसे पहले ख़बर देंगे कि इंशाअल्लाह ताला जो है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत गए हैं। और ये ख़बर देंगे कि अब्दुल गफूर हैदरी साहब डिप्टी चेयरमैन जीत गए हैं। और वो जो उन्होंने पीटीआई वालों ने आज एक और इतना बड़ा ब्लेंडर किया है कि मुस्लिम लीग नून के सेनेटर जो 2018 में मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए थे, अभी अभी सरदार अयाज सादिक का भी मैं देख रहा था, पढ़ रहा था कि उन्होंने कहा है कि ये नवाज़ शरीफ को मिले थे, मैंने इनको मिलवाया था, ये नून लीग में शामिल हुए थे, ये नून लीग के ही सेनेटर हैं। और वो कागजात वगैरह इलेक्शन कमीशन से निकाल लाए हैं लोग, ये सारे निकाल लाए हैं। तो वो ये इतना बड़ा ब्लेंडर है, देखें कितनी घटिया हुकूमत है। उनको इस दीन दुनिया का किसी चीज़ का पता ही नहीं है कि वो क्या करने जा रहे हैं। ठीक है, मैंने आज चाहे काफ़ी दोस्तों के नाम करनी थी, लेकिन मैं अब वो नहीं कर रहा क्योंकि एक सीरियस मसला है, तो उसके ऊपर मैं चाह रहा हूँ कि मैं आपसे बात करूँ। ठीक है, चाय बहुत मज़े की है, चाय पीते हैं। और इमरान ख़ान आज भी उनको कह रहे हैं कि जनाब हम ये इलेक्शन जीत जाएंगे, जबकि 6 वोटों की अक्सरियत है पीटीएम वालों की। तो कैसे जीत जाओगे भाई, कैसे जीत जाओगे
یہ خرید و فروخت کرو گے نا، جو سینیٹر تم نے بنائے ہیں سیف اللہ ابڑو، عبدالقادر، نئی ATM مشینیں جو آپ کو ملی ہیں تازہ دم، تو پرانی تو وہ چلی گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اتنا بڑا الزام کہ حافظ عبدالکریم صاحب نے آپ کو کہا ہے کہ جناب مجھے بار بار فون آ رہے ہیں اور انہوں نے کہا جی کہ آپ نے سنجرانی کو ووٹ دینا ہے اور گیلانی کو ووٹ نہیں دینا، اور انہوں نے کہا جی میں خود یہ آنا چاہ رہا ہوں ویڈیو پہ، ٹی وی پہ بتانا چاہ رہا ہوں لوگوں کو۔ ہاں جی، اور آج بلاول بھٹو نے بھی ایک کٹا کھول دیا نیا کہ جناب یہ سنجرانی صاحب جب ہمارے پاس آئے تھے تو انہوں نے قسم اٹھائی تھی کہ میں پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاؤں گا، مجھے آپ سینٹ چیئرمین کا سینٹ والا جتوائیں، تو پیپلز پارٹی نے ان کو جتوایا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی تھا نا کہ انہوں نے اس کو تو جتوایا تھا لیکن نون لیگ کے ساتھ تو منافقت کی تھی نا پھر پیپلز پارٹی نے۔ آج بلاول بھٹو یہ تسلیم کر گئے کہ انہوں نے سنجرانی کو جتلایا، کیونکہ سنجرانی نے حلفاً کہا تھا کہ میں جیتنے کے بعد پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاؤں گا، لیکن اوپر سے تو اتحاد نون لیگ کا تھا نا، تو کل کو پھر ایسی آپ باتیں نہ کریں کہ جناب یہ پیپلز پارٹی والے اپنا چیئرمین سینٹ بھی بن جائیں، سینٹ کی سیٹیں بھی ان کو 2 نون لیگ نے دی ہیں جو نون لیگ کی بنتی تھیں، یہ یوسف رضا گیلانی والی بھی نون لیگ کی بنتی تھی نا، کیونکہ ان کی MNA کی اکثریت ہے نا۔ تو کل کو جناب یہ چیئرمین سینٹ بھی جب بن جائے، سارا کچھ ہو جائے اور وہ کہیں کہ جی ہم نے دھرنا نہیں دینا، ٹھیک ہے، یہ صورتحال بھی ہو سکتی ہے۔ تو اگر یہ صورتحال ہو گئی تو پھر یہی ہوگا کہ جی پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو ایک دفعہ پھر دھوکہ دے دیا، یہی کہہ سکتے ہیں نا۔ جس طرح آج بلاول بھٹو نے خود تسلیم کیا ہے کہ سنجرانی نے کہا تھا مجھے خفیہ ووٹ دو، میں جیتنے کے بعد تمہارے پیپلز پارٹی میں شامل ہو جاؤں گا، جبکہ اوپر سے نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک تھے۔ نون لیگ نے سنجرانی کو ووٹ نہیں دیا تھا، وہ حاصل بزنجو کو دیا تھا، یاد ہے نا آپ کو۔ بہرحال افسوس کی بات ہے آج بلاول نے ایسے نیا کٹا کھول دیا ہے خامخواہی۔ ابھی بھی ہمیں کافی لوگ کہہ رہے ہیں کہ سر جی اس کے اوپر ویڈیو بناؤ، لیکن ہم نہیں بنا رہے۔ تو بات یہ ہے سر کہ ابھی تک جو رپورٹ ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ملا کے 52 ہیں، اور پیپلز پارٹی کے جو ہیں وہ 47 ہیں، اس کے PTI کے 47 ہیں۔ تو یہ 5 ووٹوں کا ڈائریکٹ فرق ہے، اور اسحاق ڈار چونکہ یہاں پہ ہے نہیں، تو وہ اگر ہوتے تو پھر 8 ووٹ، پھر 1 ووٹ اور مل جانا تھا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ بہرحال آپ انشاءاللہ گھبرائیں نہیں، اور گھبرانا نہیں چاہیے۔ ہاں البتہ یہ میں سیریسلی گھبرا گیا ہوں جب یہ ابھی نواز شریف نے ابھی کہا ہے نا کہ مریم نواز کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور وہ دھمکیاں ایسی ہیں جس کا نواز شریف نے نام لیا ہے سیدھا، کہ یہ عمران خان، قمر جاوید باجوہ، فیض حمید ISI کے سربراہ اور جنرل عرفان ملک، یہ بھی آج پہلی دفعہ نام میں نے سنا ہے، تو ان کا نواز شریف نے نام لیا ہے، یعنی کہ یہ کوئی ہوا میں باتیں نہیں ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ بھی کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب بڑے افسوس کی بات ہے، آج دیکھیں کہ میں نے اپنی یہ جو گھومتی چائے والی ویڈیو ہے اس کو اس لیے سیریس کر دیا ہے کیونکہ ابھی مجھے یہ آیا ہے نواز شریف کا جو میسج، تو مجھے تو بڑا دکھ ہوا ہے کہ جناب مریم نواز ایک خاتون ہے اور اس کو اس طرح قتل کی دھمکی دی جائے گی کہ یو ول بی سمیشڈ، یعنی کہ آپ کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ اس کا انگریزی میں یہ مطلب ہے کہ یو ول بی سمیشڈ، آپ کو کچل دیا جائے گا، مار دیا جائے گا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، میں اس لیے آج زیادہ ویڈیو اور نہیں بنانا چاہتا، اور بھی ٹاپک تھے، تو فی الحال یہی ہے، انشاءاللہ مزید اس کے اوپر ہم ویڈیو بنائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو، خدا حافظ۔
باہر بارش بھی شروع ہو گئی، ابھی ابھی رات کے 12 بجے ہیں، تو یہ بارش بھی شروع ہو گئی، 11 بجے ہیں، 11 بجے